அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்து. அல்ஹம்துலில்லாஹ், அல்ஹம்துலில்லாஹி வஹ்தஹு, வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா மன் லா நபிய்ய பஅ்தஹு, அம்மா பஅ்த். அஊது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம், பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: الرحمن على العرش استوى. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. الأول إمام عادل، الثاني وشاب نشأ في عبادة الله، الثالث ورجل قلبه معلق في المساجد، الرابع ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، الخامس ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، السادس ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، السابع ورجل ذكر الله خاليا ففازت عيناه، متفق عليه. تمام طرح کی تعریفیں حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار ہے. اس اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو مسلمان پیدا فرمایا، اور مسلمان پیدا کرنے کے بعد اسلام جیسی انمول نعمت، اسلام جیسا ہمیں دین اللہ نے ہمیں میسر عطا فرمایا. یہ اللہ کا مجھ پر اور آپ پر بہت بڑا احسان ہے. اور اس چھوٹی سی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام کا نزول ہو جیو میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس نبی پر جس نبی نے اس امت کے فلاح کے لیے، اس امت کی کامیابی کے لیے ہر ممکن کوشش کی ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم ناظرین، جو کوئی بھی ہمارے اس دینی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جیسے کہ پچھلے کئی ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے مختلف طریقے سے، مختلف انداز سے آپ کے سامنے کئی ایک موضوعات پر مختصر وقت میں آپ کے سامنے باتیں رکھی گئی تھیں، آج جو مجھے آپ کے سامنے بات جو رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ قیامت کا منظر ایسا منظر ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دن کہ کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. اور قرآن خود کہتا ہے: یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ و وجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقہا قطرہ اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ. قرآن کہتا ہے کہ قیامت کا منظر ایسا منظر ہوگا کہ باپ بیٹے سے بھاگ رہا ہوگا، وَأُمِّهِ وَأَبِي، بیٹا باپ سے، باپ بیٹے سے بھاگ رہا ہوگا، بیٹی ماں سے، ماں بیٹی سے بھاگ رہی ہوگی. ایسے وقت میں، ایسے پرسان حال وقت میں جب کوئی کسی کے کام نہ آئے گا، کوئی کسی کو دیکھنے کے لیے تیار نہ ہوگا، دودھ پلانے والی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو اپنے گودوں سے نکال کر پھینک دے گی، تب ایسا عالم ہوگا تو اللہ رب العالمین اپنے خوش نصیب سات بندے ایسے ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے سایہ نصیب کرے گا. کیونکہ میں نے آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی، اللہ نے فرمایا الرحمن علی العرش استوى، رحمان جو ہے عرش پر مستوی ہے، یعنی اللہ کا ایک عرش ہے. اس عرش کے نیچے جگہ پانے والے کون خوش نصیب ہوں گے؟ اس عرش کے نیچے جگہ پانے والے، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں، کہتے ہیں کہ اس کے نیچے سایہ پانے والے سات افراد ہوں گے. کتنے افراد ہوں گے؟ سات افراد ہوں گے. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی ان میں شمار کر لے. محترم ناظرین، سب سے پہلا شخص
اللہ کے نبی کی وہ پیاری حدیث جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات لوگ ایسے ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ نصیب کرے گا، اور ایسے دن ایک اور روایت میں یوم القیامہ کا تذکرہ ہے، یعنی قیامت کے دن جس دن نہ تو کوئی سایہ نامی کوئی چیز نہ ہوگی، دور دور تک انسان کی نگاہ جہاں تک جا سکتی ہے وہاں تک بھی کوئی سایہ اسے نہیں ملے گا، سایہ دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ اللہ کے نبی نے کہا لا ظل الا ظل، یعنی اللہ کے اس سائے کے بنا دوسرا کوئی سایہ میسر نہ ہوگا۔ ایسے پرسان حال میں اللہ، ایسی مصیبتوں کے وقت میں اللہ تعالیٰ جو سات خوش نصیبوں کو جو اللہ رب العالمین جگہ دے گا، وہ کون سے خوش نصیب ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے جگہ دے۔ آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر کوئی مالدار ہے، کوئی جو ہے سیاست سے جڑا ہوا ہے، کوئی اپنے عہدے میں بڑا ہے، تو اس کے پاس بیٹھنے سے انسان سمجھتا ہے فخر محسوس کرتا ہے، فخر محسوس کرتا ہے کہ بھئی میں فلاں کے ساتھ میں نے بیٹھ کر ایک سیلفی لے لی، یا میں نے فلاں کے ساتھ زندگی گزاری، یا کوئی ایسے شان سے کئی لوگ کہتے ہیں کہ میری ملاقات فلاں سے ہوئی تھی، صرف ملاقات سے، یا کچھ تو ایسے نظر آئیں گے آپ کو بڑے بڑے لوگ جو مالدار جو ہوا کرتے ہیں، یا جو بزنس مین ہوا کرتے ہیں، اگر ان سے، یا کوئی جو سیلیبریٹی ہوتے ہیں ان سے اگر ملاقات کر لیتے ہیں تو فخر سے کہتے ہیں کہ میں نے فلاں سے ملاقات کی، یا میں فلاں کے ساتھ اس وقت وہاں پر تھا۔ آپ سوچئے قیامت کا ایسا منظر ہوگا کہ اس وقت کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ اس وقت ایسی حالت ہوگی کہ ماں دودھ پلاتی مائیں اپنے بچوں کو بھول جائیں گے اور اپنے دودھ پیتے بچوں کو پھینک دیں گے۔ آپ کو معلوم ہے کہ دنیا کے اندر وہ ماں سب سے زیادہ اس بچے سے محبت کرتی ہے جو دودھ پی رہا، دودھ پینے والے بچے سے بہت زیادہ محبت ہوتی۔ اللہ نے وہی ذکر کیا 77ویں پارے کے اندر، یوم ترونها تذهل كل مرضعة اما ارضعت وتذو كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید، کہ اس دن کا عالم ایسا عالم ہوگا کہ دودھ پلاتی مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں کو جو ہے پھینک دے گی۔ تو دیکھیے اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین نے واضح طور پر بیان کر دیا کہ لوگوں تم ان سات افراد میں شامل ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ وہ سات افراد کون ہیں؟ انشاءاللہ میں اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے ایک ایک کر کے ایک مختصر طور پر ہر ایک کی تھوڑی تھوڑی وضاحت کروں گا کہ وہ سات خوش نصیب کون ہوں گے۔ آپ جو ہے ہمارے اس دینی پروگرام کو دیکھتے رہیں، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے سات خوش نصیبوں میں سے پہلے شخص کا ذکر انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آئے گا۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین قیامت کی جو ہولناکیاں ہیں، قیامت کے جو پریشانیاں ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کوئی پسینے میں گھٹنوں تک تیر رہا ہوگا، کوئی کسی کی گناہ اتنے ہوں گے کہ اس کا پسینہ کمر تک آ چکا ہوگا، کسی کا پسینہ اتنا ہوگا اس کی گردن تک پسینے میں شرابور ہوگا۔ ایسے وقت میں اگر سایہ مل جائے بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان لوگوں میں شمار کر لے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے اس کا تذکرہ ہوگا۔ اللہ رب العالمین کہنے والے کو کہنے سے زیادہ، سننے والوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔